नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इससे पहले एक वीडियो में इस चीज़ का ज़िक्र किया गया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से उनकी बेटों से दो नस्लें आगे चलीं और वो दोनों ही तौहीद परस्त थे, नेक और साले थे। उनमें से एक को भाइयों ने सरदार माना था और उनकी औलाद भी नेक और साले थी। तो उसके बाद जब उनकी वफ़ात हुई तो शैतान ने उनको शिर्क में मुब्तला कर दिया और उनका बुत बना दिया, और लोग इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता वो मूर्तियाँ भी बना दी और लोगों ने घरों में रख ली और उसकी पूजा पाठ शुरू हो गई। तो जब ये शिर्क और फहाशी जो है इब्लीस ने उनके अंदर मुतारिफ़ करवाई और ये आहिस्ता आहिस्ता ज़ोर पकड़ती गई, तो अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को उस कौम की तरफ भेजा ताकि उन्हें तौहीद की दावत दी जाए और शिर्क और बुत परस्ती से मना किया जाए, और उनमें जो गलत बातें रवाज पा गई हैं उनकी रोकथाम की जाए। लेकिन ये लोग जो थे अपनी इन अदात व अतवार में, गलत तरीक़ों में इस कदर पुख्ता हो चुके थे कि ये नूह अलैहिस्सलाम की कोई बात जो है वो नहीं सुनने को तैयार थे। जब भी आप अपनी कौम को तौहीद की दावत देते तो आपका गला घोंट देते और इस कदर मारते कि आप बेहोश हो जाते, आप पे गशी जो है वो तारी हो जाती और ज़मीन पर गिर पड़ते। जब होश आता तो ये कलिमात कहते, ऐ अल्लाह मेरी कौम को माफ़ कर देना, ये मेरे मर्तबा से वाकिफ़ नहीं है। तो ये सिलसिला सैकड़ों साल चलता रहा और आप अपनी कौम से पेट कर इतने लागर और कमज़ोर और बेजान हो जाते थे कि कपड़ों में लपेट दिए जाते, गोया के वफ़ात पा गए हों। लोग यही समझते थे कि आप फौत हो चुके हैं। जब आप होश में आते तो फिर उनको तौहीद की दावत देना शुरू कर देते। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को बार बार जो है वो तौहीद की दावत देते, और इनके लोग जो थे वो ना सिर्फ खुद इनकार करते थे बल्कि अपनी आगे औलादों को भी बताते कि तुम ये शख्स जो है ये दीवाना है और ये अपने बाप दादा के दीन से फिरा हुआ है, इसकी दावत कबूल नहीं करनी, और इसके साथ किसी किस्म का राहो रस्म नहीं रखना। तो इसी तरह से एक बूढ़ा शख्स जो बिल्कुल करीबुल मर्ग था, तो उसने अपने बेटे से कहा कि ये नूह जो है देखो इसकी बातों में नहीं आना, ये बहुत धोखाबाज है और अपने बाप दादा के दीन से फिरा हुआ है। तो बेटे ने उसी बाप की लाठी ली और आपको इस कदर पीटा कि आप ज़मीन पर गिर गए। तो इस तरह से आप हमेशा ही उनसे पिटते, तो ये लोग जो है अपनी गलत आदत को गलत कहने की बजाय आपको गुमराह कहते थे और आप ही को उससे मना करते थे कि आप अपने बाप दादा को के दीन को छोड़कर हमें क्यों गलत चीज़ की तरफ बुला रहे हैं। तो आपका पैगाम सिर्फ उन तक यही था कि अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, बेशक मुझे तुम पर एक बड़े दिन के अजाब का अंदेशा है। तो ऐ मेरी कौम, बेशक मैं तुम्हें खुला डराने वाला हूँ कि तुम अल्लाह की इबादत करो और उससे डरो और मेरा कहना मानो। लेकिन आपने दिन रात इलानिया खुफिया हर तरीके से उनको तरगीब देने की कोशिश की, लेकिन वो लोग नहीं माने, बल्कि ये कहते थे कि नूह तुम जो है वो सरीहन गुमराही पर हो, हम आपकी बात जो है वो हरगिज़ नहीं मानेंगे। आखिरकार थक आकर आपने कहा कि मैं तुमको अपने परवरदिगार का पैगाम पहुंचाता हूं और तुम्हारी खैर खाही करता हूं,
اور میں خدا کی طرف سے ان امور کی خبر رکھتا ہوں جن کی تم کو خبر نہیں ہے۔ تو یہ آگے سے کیا جواب دیتے تھے کہ ہم تو آپ کو اپنے ہی جیسا ایک آدمی دیکھتے ہیں، اور تمہارا اتباع انہی لوگوں نے کیا ہے جو ہم میں سے رذیل ہیں، یعنی کہ بہت ہی ہلکے ہیں اور غریب قسم کے لوگ ہیں۔ تو وہ کہتے تھے کہ آپ نے ان رذیل قسم کے لوگوں کو اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے جن کو ہم کچھ بھی اہمیت نہیں دیتے اور ان کو ہم کچھ بھی نہیں سمجھتے۔ تو بعض لوگ یہ اعتراض کرتے تھے کہ آپ ان کو ہمارے اپنے سے دور کر دیجئے تو پھر ہم آپ کی بات سنیں گے۔ تو بہت آپ نے کوشش کی اور ان سے کہا کہ ان لوگوں کو تو میں نہیں چھوڑ سکتا، اس لیے کہ یہ اللہ پر ایمان لے آئے ہیں اور یہ بھلائی پر قائم ہے، تو میں ان کو کس طرح سے جو ہے وہ ہٹا سکتا ہوں؟ کیا میں خدا کے عذاب کی دعوت دوں اپنے آپ کو اگر ایسا کروں تو؟ اسی طرح سے پھر آپ نے کہا کہ بھلا یہ تو بتلاؤ کہ اگر میں اپنے رب کی جانب سے دلیل پر قائم نہ ہوں اور اس نے مجھ کو اپنے پاس سے رحمت یعنی نبوت عطا نہ کی ہوتی تو میں آپ کو کس طرح سے جو ہے وہ سمجھاؤں؟ تمہارے گلے مزید مڑ دوں اور تم سے نفرت کیے چلے جاتے ہو، کہ میں زبردستی آپ کو کس طرح سے توحید کی دعوت دے سکتا ہوں کہ تم مجھ سے نفرت کرتے ہو؟ اور پھر بتایا کہ میں اپنے اس چیز کا تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا، کوئی مال نہیں مانگتا، میرا اجر تو صرف اللہ کے ذمہ ہے۔ لیکن انہوں نے تمام نشانیوں کو ماننے سے انکار کر دیا۔ تھک ہار کر جب تنگ آگے کچھ لوگ تھے جو کہ 950 سالوں میں آپ پہ ایمان لائے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا کہ میرا غصہ جو ہے وہ بڑھ گیا ہے، لہٰذا جو ہے ان کے لیے اب آخری نشانی جو ہے وہ نمودار ہونے والی ہے کہ تنور میں سے آپ کشتی بنانا شروع کر دو، اور تنور میں سے پانی ابلنا جب شروع ہو جائے گا تو سمجھنا کہ اللہ کا عذاب جو ہے ان پہ نازل ہو چکا ہے۔ تو جب کشتی جو ہے وہ اللہ کے حکم سے آپ نے تیار کر لی تو اس کے بعد تنور سے پانی ابلنا شروع ہو گیا تاکہ کشتی چلنے کا جو ہے وہ راستہ بن جائے۔ تو وہ کشتی میں آپ کو حکم ہوا کہ جو اہل ایمان ہے، چاند لوگ جو کہ ایمان لائے تھے، اور اسی طرح سے تمام جانور جو ہیں ان کا ایک ایک جوڑا جو ہے اس میں بٹھا لو، اور اس کے بعد جو ہے وہ کشتی ساری طرف پانی ہی پانی ہو گیا، طوفان، زمین سے پانی نکلنا شروع ہو گیا، آسمان سے پانی آنا شروع ہو گیا، اور یہ لوگ جو ہیں اس میں تباہ و برباد ہو گئے، اور چند ایک لوگ جو کہ کشتی میں سوار تھے صرف وہی بچے تھے، اور اسی طرح سے جانوروں کو جوڑے آپ نے کشتی کے اندر سوار کر لیے تھے وہی بچے، تو باقی سب لوگ جو ہیں وہ اس میں غرق ہو گئے اللہ کے حکم سے۔ اور اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام جو ہے وہ 350 سال تک زندہ رہے، اور پھر ان کے جو 3 بیٹے بچے تھے ان کی نسل سے آگے نئی نسل چلی، وہ نسل چلی، اور جو کہ اس کے بعد جو ہے انہی سے آگے مسلمان پیدا ہوئے، کیونکہ آپ نے دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ یہ لوگ ماننے والے نہیں ہیں تو ان میں سے کافروں کے کسی گھر کو نہ چھوڑ، اور ان کی نسل میں سے کسی کو نہ چھوڑ، اگر ان کو چھوڑ دیا تو یہ آگے بھی گمراہ کریں گے لوگوں کو، کیونکہ یہ مطلب بتایا گیا کہ جس طرح آپ تبلیغ کرتے رہے تو یہ لوگ جو تھے نہ صرف یہ خود نہیں مانتے تھے بلکہ اپنے بچوں کو بھی یہی جو ہے وہ وصیت کرتے تھے کہ نوح کی کوئی بات نہیں ماننی، اور آئندہ بھی سمجھا کے جانا ہے کہ ان سے دور رہنا ہے اور کسی قسم کا ان سے تعلق نہیں رکھتا۔ تو پھر یہ سارے لوگ جو ہیں وہ ہلاک کر دیے گئے، اور وہی لوگ بچے جو کہ آپ کے ساتھ کشتی میں سوار ہوئے۔ تو یہ آپ کا جو ہے وہ پھر بہت بڑا معجزہ ہے جو اللہ نے آپ کو کشتی کو بنانا سکھایا، اور اس کے بعد جو تنور تھا جو ابلنا شروع کر دیا تھا، اس کے بعد جو ہے وہ آپ کی نسل جو ہے آپ کی اولاد سے چلی، اس لیے آپ کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔